بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت ابو سبرہ رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں ایک ایسی دلتی تھی کہ اونٹ کی مہار نہ پتھر سکتے تھے، تو وہ حضور سرکار رحمت للعالمین و خاتم النبیین حضور کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے ہیں. حضور سرکار رحمت للعالمین و خاتم النبیین، حضور نے ایک پیر منگوایا اور دلتی پر پھیر دیا، تو حضور سرکار رحمت للعالمین و خاتم النبیین، حضور نے جیسے ہی تیر دلتی پر پھیرا تو وہ فوراً جاتی رہی. میری دل سے دعا اللہ اپنے پیارے رسول پیارے حبیب کے سر کے ہم گناہ کاروں پر اپنا فضل اپنا کرم اور اپنا رحم فرمائے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.